أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. معزز سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں اور پردہ نشین میری اسلامی ماؤں اور بہنوں، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے سورۃ الشمس کی ابتدائی چند آیتیں تلاوت فرمائی گئی. ان آیات مبارکہ میں اللہ رب العالمین نے آٹھ چیزوں کی ترتیب وار تسلسل کے ساتھ قسم کھائی ہے. اللہ تعالی نے سورج کی قسم کھائی، چاند کی قسم کھائی، دن کی قسم کھائی، رات کی قسم کھائی، آسمان کی قسم کھائی، زمین کی قسم کھائی، انسان کے نفس کی قسم کھائی، اور اس کے ٹھیک ٹھاک بنانے پر بھی قسم کھائی. ان آیتوں میں غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی چیزوں کی قسم کھائی. یہ جو سورج ہے، یہ جو چاند ہے، اور جس کی بنیاد پر
ہم جو دن اور رات کی تبدیلی دیکھ رہے ہیں اور یہ تبدیلی اسی آسمان و زمین کے رہنے کے سبب ہم دیکھ رہے ہیں، ان بڑی بڑی چیزوں کے ساتھ اللہ تعالی نے ہمارے نفس کی قسم کھائی ہے۔ دیکھیں نفس کی اہمیت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی بڑی چیزوں کی قسم کھانے کے بعد نفس کی قسم کھا رہا ہے کہ جس طرح یہ بڑی بڑی چیزیں ہیں اتنا ان کا کتنا بڑا مقام ہے، یہ ہماری زندگیوں میں جس طرح تبدیلیاں لے کر آ رہے ہیں، دن رات ہماری نظریں ان کی روشنی اور تاریکی کو دیکھ رہی ہے، وہیں پر ہمارا نفس کا مقام بھی ہمارے اندر یہی ہے کہ یہ بھی ہمارے اندر تبدیلیاں پیدا کر رہا ہے۔ یہ نفس ہمارے اندر تاریکی بھی لا رہا ہے اور یہی وہ نفس ہے جس کے اندر روشنی پیدا کرنے کی بھی طاقت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر فرمایا کہ فألہمہا فجورہا وتقواہا، یہی وہ نفس ہے جس میں ہم نے شر کو ڈال دیا ہے اور ہم نے اسی نفس میں خیر کو بھی ڈال دیا ہے۔ خیر اور شر اس نفس میں پنپ رہا ہے۔ قد افلح من زکاہا، ہاں وہ شخص جو اس خیر و شر کی جنگ میں اپنے نفس پر خیر کو غالب رکھتا ہے، اپنے نفس کی اصلاح کرتا ہے، نیکی کا غلبہ اس کے نفس پر ہوتا ہے، تو اللہ نے فرمایا قد افلح، یہ شخص کامیاب ہو گیا، کامیاب ہو گیا، کامیابی مل گئی اسے کہ جس چیز کا تقاضا ہے، جو اس کی زندگی میں جو چیز مطلوب ہے اسے حاصل ہو گئی، یہ کامیاب۔ وقد خاب من دساہا، اور جو اپنے نفس سے غافل رہا، نفس کا غلام بن گیا، نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ گیا، دساہا یہ ناکام وہ نہ مراد ہو گیا، مراد ہوگی لیکن نفس کے تزکیے کے ساتھ، نفس کی اصلاح پر کامیابی کا انحصار ہے۔ اگر نفس کو ہم نے گدلا کر دیا، گندا کر دیا، نفس کے غلام بن گئے، تو یہی ہماری سب سے بڑی ناکامی۔ اور محترم سامعین، نفس کا معاملہ اتنا سنگین ہے کہ دیکھیں انسان ایک ہوتا ہے کسی کا غلام ہو جائے، کسی کا غلام بن جائے اور کوئی اس کا آقا ہو، تو ایسا انسان ہمیشہ سوچتا رہتا ہے کہ یہ غلامی سے میں کب باہر آ جاؤں، ایک شرمندگی محسوس کرتا ہے ہمیشہ کہ میں خود بندہ ہو کر ایک بندے کا غلام، وہ بھی بندہ ہے، میں بھی بندہ ہوں اور اس کا میں غلام، چار لوگوں کے سامنے میں تو کچھ کہہ لے سکتا ہوں لیکن اس کے سامنے میں کیا کہوں، وہ جو کہے گا وہی مجھے ماننا ہے، میں اس کے سامنے چھوٹا ہو گیا، میں حقیر ہوں اس کے سامنے۔ ایک عار، ایک شرمندگی کی کھٹک ہمیشہ اس کے دل میں رہتی ہے جب تک وہ کسی کا ماتحت غلام نوکر بن کر رہتا ہے۔ لیکن میرے بھائیو، اس کے برعکس انسان اگر نفس کا غلام ہو جائے، اپنے آپ کا غلام ہو جائے، تو یہ جو غلامی ہے اس کو اپنے اندر بڑا بنا دیتی ہے، تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے، اس کے اندر گھمنڈ آتا ہے کہ میں کسی اور کی کیوں سنوں، میں میری سنوں، میں اپنی کروں گا، میرا جو چیز چاہے گا وہی میں کر کے دکھاؤں گا، کوئی میرا کیا بگاڑ سکتا ہے۔ یعنی کہ نفس کا حالانکہ وہ غلام ہے، اپنی خواہشات کی پیروی کرنا چاہتا ہے، اپنی چاہت پر چلنا چاہتا ہے، اور وہ کیا سمجھ رہا ہے کہ وہ نفس کا غلام نہیں ہے بلکہ یہ تو میرا فخر ہے، یہ تو میرا گھمنڈ ہے، میں تو بڑا ہوں لہذا میں جو چاہے کر سکتا۔ تو نفس کی غلامی انسان کو اپنے اندر بڑا بنا دیتی ہے، جبکہ کسی انسان کی غلامی انسان کو اس کی نظر میں چھوٹا بنائے رکھتی ہے۔ اس لیے نفس کا غلام بننا انسان کے لیے آسان ہے اور اس کے بہکاوے میں وہ جلد آ جاتا ہے۔ اس لیے محترم سامعین، ہمیں چاہیے کہ ہمیں سے ہر ایک سب سے پہلے اپنے نفس کی فکر کرے،
انسان کو چاہیے کہ اپنے نفس کو ٹٹو لے. اور یہ بات بھی یاد رکھیے کہ سب سے پہلے انسان کو اپنی نفس کی اصلاح کرنا ہی ضروری ہے. اپنی حفاظت سب سے پہلے مقدم ہے. خود کی اصلاح پہلے ہوگی پھر کسی اور کی اصلاح کی کوشش کی جائے گی. اللہ تعالی نے تاکیداً ہمیں یہی بات بتائی کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم. کہ ایمان والو, اے مسلمانوں, تم خود اپنے آپ کو پہلے جہنم کی آگ سے بچا لو. واہلکم نارا, ہاں پھر تمہارے اہل و عیال کو بچاؤ. یعنی کہ مقدم تمہارا نفس ہے, تم خود پہلے اپنے آپ کی اصلاح کرو, پھر دیکھیں کہ میرے گھر والوں کا حال کیا ہے, میرے گھر کا ماحول کتنا خراب ہے. میں یہ بعد میں دیکھوں گا, سب سے پہلے میں دیکھوں گا کہ میں کتنا بگڑا ہوا, میرے اندر کیا خرابیاں ہیں, میرے اندر کتنی بد اخلاقیاں ہیں, میں کتنا آوارہ, میری خواہشات کیسی ہیں. اس سے انسان صرف نظر کر کے سارے گھر کو اپنے سر پہ اٹھا لے. یاد رکھو میرے بھائیو, قیامت کے دن تک ایسے گھر کی اصلاح نہیں ہو سکتی. قوم کی اصلاح کرنے سے پہلے فرد کو خود اپنی اصلاح کرنی پڑتی ہے. اور یہی اصول ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ہمارے سامنے رکھ دیا ہے کہ تم خود سب سے پہلے اپنی آپ کی فکر کرو. اور یہ یاد بھی یاد رکھیے, انسان کو ہم خود کو زیادہ خود پہچانتے ہیں, آگے والا نہیں. آپ کی طبیعت کیا ہے, آپ کا مزاج کیا ہے, آپ کس فتنے کی طرف آپ کا دل مائل ہے, کون سے گناہ آپ سے دھڑلے سے اس کا شکار آپ ہو جاتے ہیں, آپ کی طبیعت کن گناہوں کی طرف زیادہ راغب ہے, کن گناہوں میں تم جلدی آ جاتے ہو, یہ خود آپ جانتے ہیں, آگے والا نہیں. اس لیے آپ کے نفس کی فکر آپ کو کرنا ہے, کیونکہ بہتر اصلاح آپ کے نفس کی آپ خود کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا بل انسان علی نفسہ بصیرہ, بلکہ انسان خود اپنے آپ کو زیادہ پہچاننے والا ہے کہ اس کی طبیعت, اس کی فطرت, اس کی چاہت کیا ہے اور وہ کس طرف جا رہا ہے, کتنا وہ خیر کی طرف مائل ہو رہا ہے اور کتنا دل اس کا شر کی طرف مائل ہے, کتنا وہ اللہ کی مشیت کی طرف دوڑ رہا ہے اور کتنا وہ اپنے نفسانی خواہشات کا غلام ہے. تو لہذا اس کا فیصلہ آپ خود اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے نفس کی اصلاح کسی اور پر نہیں, خود اپنے آپ سے کرنے کی فکر کرنا ہے. اور تیسری اہم بات, یہ بات یاد رکھیے کہ آپ کا حساب پہلے خود آپ کو دینا ہے. آپ کا حساب آپ کو دینا ہے. جب کل قیامت کا دن بپا ہوگا, سارے لوگ میدان محشر میں جمع ہوں گے, وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا, کہ کل قیامت کے دن ہر ایک شخص تنہا تنہا اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہوگا. کوئی آپ کے ساتھ آنے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ گروپ کی شکل میں آپ کا امتحان نہیں لے گا, آپ کا سوال چار لوگوں میں رکھ کر نہیں پوچھا جائے گا. مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ سَيُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ لَيْسَ بَيْنَ اللَّهِ وَبَيْنَهُ تُرْجُمَانٌ, کہ وہ دن آنے والا ہے کہ جس دن اللہ تعالیٰ تم سے ہم کلام ہوگا, تم سے بات کرے گا, وہ تم سے سوال کرے گا, تم سے پوچھے گا, لَيْسَ بَيْنَ اللَّهُ وَبَيْنَهُ تَرْجُمَانٌ, تمہارے درمیان اور اللہ کے درمیان کوئی تیسرا نہیں ہوگا. لہذا اپنے آپ کی خبر آپ کو خود رکھنا ہے, کیونکہ آپ کو خود اپنا حساب اللہ کے درمیان دینا ہے, آپ کا حساب آپ دینے والے ہیں. تو لہذا خود اپنے آپ میں دیکھیے کہ میں کتنا خسارے میں ہوں اور کتنا فائدے میں ہوں, کتنا میں صالح ہوں اور کتنا میں طالع ہوں, کتنا اچھا ہوں کتنا برا ہوں, کتنا خواہشات کی طرف مائل ہوں اور کتنا میرا دل اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا غلام ہے. الغرض محترم سامعین, ان ناہیوں سے ذرا سوچ کر دیکھیے کہ ہم خود اول وقت خود اپنی اصلاح کرنے کی ہمیں فکر کرنا ہے.
محترم سامعین، ہمیں اپنے نفس کی اصلاح کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز جو درکار ہے وہ ہے محاسبہ، حساب. اپنی ذات کا حساب آپ کو خود پہلے لینا ہے. میمون بن بحران فرماتے ہیں کہ انسان کا جو معاملہ ہے اپنے نفس کے ساتھ ایسا ہونا چاہیے جیسا کہ آپ کا معاملہ آپ کے پارٹنر کے ساتھ ہوتا ہے، کہ آپ کا کوئی کاروبار میں شریک ہو، آپ کی تجارت اس کے ساتھ ہو رہی ہو اور آپ نے اچانک دیکھ لیا ہے کہ وہ کاروبار کرتے کرتے گھر خرید رہا ہے، گاڑی خرید رہا ہے، حالانکہ آپ نے اج تک کچھ خریدا نہیں ہے، آپ کاروبار کی فکر میں ہیں اور آپ اپنے پارٹنر کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ ترقی کر رہا ہے، تو وہ آگے بڑھ رہا ہے، تو آپ کتنے ہوشیار ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد اس کی کیسی خبر رکھتے ہیں کہ پل پل حساب ٹٹولتے ہیں، دیکھتے ہیں کہاں بگاڑ آ رہا ہے، کہاں نقصان ہو رہا ہے، یہ فلاں جو میرا پارٹنر بنا ہوا ہے کہاں حساب میں گھپلا کر رہا ہے، کہاں دھوکہ دے رہا ہے، یہ کہاں جا رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے، کس کے پاس بیٹھ رہا ہے، کس سے مشورے لے رہا ہے اور مجھے دھوکہ یہ کہاں دے رہا ہے. کیسی فکر ہم اپنے پارٹنر کی کرتے ہیں، اسی طرح ذرا اپنے دل کی بھی خبر لیجیے کہ یہ مجھے کہاں دھوکہ دے رہا ہے، یہ مجھے کہاں بہکا رہا ہے، یہ مجھے کہاں لے کر جا رہا ہے، کیوں میرا دل عبادت کی طرف مائل نہیں ہے، کیوں میں سنتوں سے کھلواڑ کر رہا ہوں، کیوں مجھے اللہ کے رسول سے محبت میرے دل میں نہیں ہے. یہ بظاہر الفاظ میں کب تک لوگوں کے سامنے کہتا رہوں گا، یہ تو دل ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے، اتنا بڑا غلام میں اس کا بنا ہوا ہوں. یہ بات میرے نفس سے میں خود کروں گا. یہ سوالات کریے اس نفس سے اور پوچھئے کہ تو نے مجھے کس مقام پر لا کر کھڑا کیا ہے، میں کہاں کھڑا ہوا ہوں، میری صبح و شام کہاں جا رہی ہے. نفس سے مخاطب کیجئے کہ یہ کہاں آپ کو لے جا رہا ہے، جنت سے قریب کر رہا ہے یا پھر جہنم کے راستے پر تمہیں لے جا رہا ہے اور برابر پھسلا رہا ہے، بہکا رہا ہے اور یہ تعلیم دے رہا ہے، ہاں تو یہ کام کرتا چلا جا، تیری منزل جنت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ذرا دیکھو اور فکر کرو کہ اپنے نفس کے لیے تم نے آنے والے کل کے لیے کیا تیار کر کے رکھا ہے، خود کے لیے کیا سہارا بنایا ہے، کیا آسرا ہے، کیا اعمال ہے، کس بنیاد پر آپ مطمئن ہیں، آپ کا نفس مطمئن ہے کہ میں خیر پر ہوں، میں کامیابی کے راستے پر ہوں، میری منزل جنت ہے، میں مروں گا تو قبر میں مجھ سے سوال نہیں کیے جائیں گے، کیے جائیں گے تو آسانی سے جواب دے دوں گا، یہ اطمینان میرے نفس کو کہاں سے آیا ہے؟ آنے والے کل کے لیے، تمہارے نفس کے لیے تم نے کیا کیا ہے، یہ سوال ہمیں کرنا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، پھر اللہ نے فرمایا اللہ سے ڈرو، اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل سے، ہر حرکت سے باخبر ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی، یہ بات بتائی کہ اپنے نفس کی اصلاح میں ہمیں اپنی خبر کیسی لینا ہے. فرمایا کہ الْكَيِّسُ مَنْ دَانَ نَفْسَهُ، کہ سب سے بڑا ہوشیار، سمجھدار، عقل مند، دانش مند، باخبر رہنے والا وہ شخص ہے جو سب سے پہلے اپنے نفس کی خبر لیتا ہے، اپنے نفس کی خبر لیتا ہے، اپنے آپ کو ٹٹولتا ہے، وہ معاشرے کو، ماحول کو، محلے کو نہیں ٹٹولتا، وہ سب سے پہلے اپنے نفس کو ٹٹولتا ہے. الکیس من دان نفس، جو سب سے پہلے اپنی ذات کی فکر کرے، اپنے دل سے سوال کرے، اپنے نفس کے مخاطب ہو، وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ، اور اس کی فکر یہی ہوتی ہے کہ میں نے میری موت کے بعد کے لیے کیا تیاری کی ہے، میرا عمل وہ کیا ہے جو میرے مرنے کے بعد میرے ساتھ آنے والا ہے، جو قبر میں میرا ساتھی بننے والا ہے، جو میدان محشر میں مجھے سکون فراہم کرنے والا ہے. وَعَمِلَ لِمَا بَعْدَ الْمَوْتِ، اور موت کی بات کی تیاری کے لیے یہی فکر اس کے نفس کو کھائے، یہ سب سے زیادہ ہوشیار ہے.
جو اپنی ذات کی سب سے پہلے فکر کرتا ہے، معاشرے کی نہیں، محلے کی نہیں، نہ گھر والوں کی، سب سے پہلے اپنی ذات کی فکر کرنے والا ہی یہ سب سے بڑا ہوشیار اور سمجھدار ہے۔ اس لیے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اپنے نفس کا حساب لے لو، اپنے آپ کا حساب لے لو اس سے پہلے کہ تم سے حساب لیا جائے، تم سے سوال کیا جائے، تمہاری تفتیش کی جائے، تمہارے سامنے ہزاروں مسائل لا کر رکھے جائیں، سب سے پہلے اپنے آپ سے سوال کر لو، اپنی تفتیش کر لو، اپنے آپ کو پوچھ لو اور دیکھو کہ میں کس مقام پر کھڑا ہوا۔ اسی طرح محترم سامعین، دیکھیے جب ہم اپنے نفس کی اصلاح کرنے کے لیے بیٹھ جائیں تو یہ جو کام ہے یہ جوش والا کام نہیں ہے کہ نفس کی اصلاح کی بات ہو گئی، خودگا سن لیے، گرما گرم ہے، جا کے اب میں فکر کرنے بیٹھ گیا اثر تک، اس کے بعد پھر نارمل حالات ہو گئے، پھر میں حالات اپنی نارمل زندگی جی رہا ہوں، نہیں۔ نفس کا محاسبہ ہوگا تو مسلسل ہوگا، کنٹینیوسلی کریں گے، برابر اپنے نفس کا محاسبہ کرتے رہے، اس میں انتظار نہیں ہونا چاہیے کہ آج کر لیا، کل چھوڑ دیا، پرسوں کر رہا ہوں، پھر آٹھ دن کے لیے وقفہ لے رہا ہوں، پھر میں اپنی ذات کے بارے میں سوچوں گا۔ اس طرح ہم اپنی ذات کی اصلاح نہیں کر سکتے۔ نفس کی اصلاح اگر آپ چاہتے ہیں تو اس میں تسلسل کی ضرورت ہے۔ اسی طرح محترم سامعین، دیکھیے جب نفس کی ہم اصلاح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو سب سے پہلے جو اہم امور ہے اس کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے جس کی اصلاح کی ہمیں فکر کرنا ہے وہ میرا عقیدہ ہے، کہ میرا عقیدہ کیسا ہے، میرا اللہ پر ایمان کیسا ہے، میرا اللہ پر بھروسہ کیسا ہے، میں کیسے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے اپنی ایمان کی فکر، اسٹڈی یہی سے ہونی چاہیے، اپنے ایمان سے بے خبر، میرے عقیدے میں ہزار خرابیاں، تقریباً شرکیاں، اعمال میں ملوث، کئی بدعات میں شامل، اور نماز کا بڑا پابند، ایسے اصلاح کی ضرورت نہیں، یہ اصلاح نہیں ہے، یہ فساد ہے۔ محترم سامعین، جب تک عقیدے کی اصلاح نہ ہوگی آپ کے عمل کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اللہ رب العالمین کے دربار میں قابل قبول وہ عمل ہوتا ہی نہیں ہے جو عقیدے کی اصلاح کیے بغیر کیا جائے۔ تو محترم سامعین، سب سے پہلے اپنے عقیدے کی اصلاح، پھر اس کے بعد اپنے اعمال پر نظر کی جائے کہ میرا عقیدہ درست ہے، اللہ پر ایمان میرا کامل ہے، پھر دیکھیے کہ پھر میرے اعمال کی خبر میں کیسے لے رہا ہوں۔ اسی طرح محترم سامعین، ایک اہم معاملہ ساتھ ہی ساتھ نفس کی اصلاح کے ساتھ ساتھ اپنے وقت کا محاسبہ بھی کرنا چاہیے کہ ہمارے دل کی دھڑکن جیسے دھڑکتی ہے، گھڑی کی سوئیاں بھی ویسے ہی چلتی رہتی ہے، تو لہذا اپنے دل کی دھڑکن کے دھڑکنے کے ساتھ ساتھ یہ جو وقت کی سوئیاں جو پھر رہی ہے اس پر بھی ہماری نظر ہونی چاہیے کہ میرا جو وقت ہے یہ کہاں جا رہا ہے، میرا وقت کن جگہوں پر گزر رہا ہے، میں ان وقت کا استعمال کیسے کر رہا ہوں۔ اپنے نفس سے سوال، خود سے سوال کیجئے کہ فجر کے بعد میرا وقت کہاں ہے، ظہر کے بعد میں کہاں ہوں، عصر کے بعد میری پلاننگ کیا ہے، مغرب کے بعد میں کیا کر رہا ہوں، عشاء کے بعد میں نے کیا سوچ کر رکھا ہے۔ تو لہذا محترم سامعین، جو شخص وقت کی قدر نہیں کرے گا وہ اپنے نفس کا جائزہ نہیں لے سکتا، اس کی قدر و قیمت سے آگہی اس کے لیے مشکل ہے۔ اسی طرح محترم سامعین، بات چل رہی ہے نفس کے محاسبے کی، تو یہاں پر یہ بات بھی یاد رکھیے کہ ہمیں اس دن کو نہیں بھولنا چاہیے جو کہ حساب کا دن ہے، یوم الحساب ہے، کہ جس دن ہمیں اپنے اعمال کا حساب دینا ہے۔ دو آیتوں کو ہمیشہ اپنی نظروں میں رکھیے، ایک کو دائیں سائڈ رکھیے، ایک کو بائیں سائڈ رکھیے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ الزلزال میں فرما رہا ہے کہ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، کہ جو کچھ تم نے ذری برابر نیکی اس دنیا میں کی ہے اس کی بھی جزا تمہیں ملنے والی ہے، اور جو کچھ تم نے اپنی زندگی میں ذرہ برابر برائی کی ہوگی اس کی بھی سزا تمہیں ملنے والی ہے۔
یہ دو آیتوں پر ہماری نظر ہمیشہ ہونی چاہیے, اور یہ فکر کرنا ہے کہ کہاں مجھ سے ذری کوتاہی ہو رہی ہے. یہ جو ذری برائی میں کر رہا ہوں, یہ جو صغیرہ گناہ میں کر رہا ہوں, جسے میں معمولی سمجھ کر چھوڑ رہا ہوں, کہ کہیں یہی گناہ میرے لیے باعث عذاب نہ بن جائے. اور نیکی کے معاملے میں بھی یہ امید رکھیے کہ یہ جو میری چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں, یہ جو حقیر سی مجھے نظر آ رہی ہے, کہ کہیں یہی نیکیاں میرے لیے باعث نجات نہ بن. محترم سامعین, پل پل کی خبر, ذرے ذرے کی خبر, لمحے لمحے کی خبر ہمیں بحیثیت مسلمان دینا ضروری ہے, کیونکہ اپنے نفس کی اصلاح ہمیں خود کرنا ہے. کوئی تیسرا آ کر ہمارے نفس کے بارے میں یہ وہ کہہ نہیں سکتا کہ تم غلطی پر ہو, تم صحیح ہو, تمہارا کام درست ہے, تم غلط راہ پر ہو. یہ تم خود سے اپنا فیصلہ کرنے والے ہو. لہذا تمہیں کبھی یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ کل قیامت کے دن تنہے تنہا اللہ رب العالمین کے سامنے مجھے ٹھہرنا ہے, کہ جہاں پر ذرے ذرے کو نکال کر پیش کیا جائے گا, کہ جس وقت جس نے اس دنیا میں اپنے نفس کا خیال نہ کیا, غفلت کا شکار رہا, اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلیں گے, یا ویلنا ما لہذا الکتاب لا یغادر ولا صغیرا, ہائے میری بربادی, ہائے میں کس مقام پر آ گیا, یہ کیسی کتاب ہے جو نہ کسی چھوٹے معاملے کو چھوڑی ہے, نہ کسی بڑے معاملے کو اس نے دھنکارا ہے, بلکہ ہر چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ میری زندگی کا, جس میں میں جس کو میں نے نظر انداز کر دیا تھا, جس کو میں نے حقیر سمجھ کر چھوڑ دیا تھا, ہر چھوٹی سی چیز کو یہاں پر لکھ دیا گیا ہے. اور اللہ رب العالمین اس وقت کہے گا, اقرا کتابک, ہے انسان تو خود اپنے اعمال کو پڑھ, تو خود اپنے اعمال پر نظر ڈال, کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, آج تیرے حساب کے لیے تیری ذات تیرا نفس خود ہی کافی ہے. اس دن حساب کے لیے کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, آپ کا نفس خود گواہی دے گا, آپ کا نفس خود کافی ہو جائے گا آپ کے حساب کے لیے. جو ہم کچھ کر رہے ہیں, جو کچھ ہمارے اعمال ہیں, جو تنہائی میں بیٹھ کر کیے جا رہے ہوں, یا پھر محفل میں ہم کر رہے ہیں, یا پھر اسٹیج پہ ہم کر رہے ہیں, یا ہمارے لین دین میں خیانت ہو رہی ہے, یا پھر تجارت میں ہماری جو غداری ہے, جو دھوکے بازیاں ہیں, جو لوگوں کو ہم پھرا رہے ہیں, جو لوٹ رہے ہیں, یہ جو ہماری زبان سے نکلنے والے کھوکھلے دعوے ہیں, یہ جو جھوٹی ہمدردیاں ہیں, یہ جو چھوٹے جھوٹے معصومانہ چہرے بنا کر جو ہم ظلم اٹھا رہے ہیں, ہر چیز صاف صفن صفا ہو کر کتاب کی شکل میں ہمارے سامنے لائی جائے گی. ونخرج له یوم القیامہ, اور اللہ رب العالمین کہتا ہے ہم قیامت کے دن ہم اسے نکالیں گے, تمہارے سامنے بکھیر دیں گے, اور پوچھیں گے کہ پڑھو اور بتاؤ تم نے کیا کیا. محترم سامعین, اس دن کے لیے ہم نے ہماری تیاری کیا ہے, اور یہ تیاری شروع ہوتی ہے ہمارے نفس سے, لوگوں سے نہیں, محلے سے نہیں, معاشرے سے نہیں. یہ بات میرے بھائیوں میں بار بار کہہ رہا ہوں, کیونکہ آج ہمارا معاملہ یہی ہے کہ خود کی ذات پر ذرا برابر خود کی ذات کا خیال نہیں ہے, سارے معاشرے کو ہم نے اپنے سر پر اٹھا لیا ہے, ساری قوم کی ہم فکر لے کر بیٹھے ہوئے ہیں, نہ لیکن اپنی ذات کی فکر ہے, نہ اپنے گھر والوں کی فکر ہے, سارے معاشرے کی ذمہ داری اور ٹھیکہ ہم لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. جہاں کہیں بھی جائے کسی کی اور کی سنا رہے ہیں, کسی اور کا چرچا ہے, کسی کی غیبت ہے, کسی کے لیے جھوٹ ہے, کسی کے لیے دھوکے بازی ہے, لیکن اپنی اصلاح کی فکر کبھی ہم کرنے کی کوشش نہیں کر رہے. آج کا یہ برا عالمیہ ہے کہ اپنی ذات کی فکر کسی کو نہیں ہے, ہر شخص اپنے عیب و عیبوں پر پردہ ڈال کر یہی کہہ رہا ہے کہ زمانہ خراب ہے, حالات خراب ہے, حالانکہ یہ وہ سوچنے کی فکر نہیں کر رہا ہے کہ اسی زمانے کا وہ حصہ ہے, اسی زمانے میں وہ جی رہا ہے, ان خرابیوں کا حصے دار کہیں نہ کہیں وہ خود بن رہا ہے, اور یہ سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ اس خرابیوں میں میں بھی ملوث ہوں, میری بھی بدکرداریاں ہیں, میرے بھی بد اعمال ہیں, میری بھی بدنظریاں ہیں, میرے بھی برے کام ہیں, میرے بھی برے رویے ہیں, میرے بھی برے اخلاق ہیں, میرا بھی برا کردار ہے, میری بھی نظریں جھکی ہوئی نہیں رہتی, میں بھی آوارہ گردی کرتا نظر آ رہا ہوں, میرے رہن سہن بھی ٹھیک نہیں ہے, میرا چالو چلن بھی ٹھیک نہیں ہے, میرا اخلاق نہ ٹھیک ہے, نہ کردار ٹھیک ہے, نہ زبان و بیان ٹھیک ہے, لیکن فکر یہی ہے کہ ساری دنیا سمجھ جائے, ساری قوم بدل جائے, سارا معاشرہ نیک ہو جائے, سارے معاشرے کی تشکیل ہو جائے, لیکن میں نہ صدروں گا, ساری دنیا سمجھ جائے. محترم سامعین, یہ تلخ حقیقت ہے, اس پر نظر ڈالنے کی ضرورت ہے. آج ساری دنیا کا یہی واویلا ہے کہ دنیا خراب ہو رہی ہے, حالات بگڑ رہے ہیں, فتنے پرپ رہے ہیں, لیکن ہر کوئی یہ نہیں سوچ رہا ہے کہ فتنے کی شروعات یہی نفس کر رہا ہے,
یہیں سے انسان بہک رہا ہے, یہیں سے اس کی بنیاد بگڑ رہی ہے, اور یہیں سے وہ اچھائی کے راستے پر جا رہا ہے یا پھر برائی کے راستے پر آ رہا ہے. تو الغرض محترم سامعین, اپنی نفس کی اصلاح میں محاسبے کا بڑا اہم رول ہے, لہذا ہمیں چاہیے کہ ہر نفس ہر آن ہمیں اپنا حساب لینا ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنا محاسبہ کرنے کے لیے ایک بہترین بات بتاتے ہیں, وہ یہ کرتے ہیں کہ انسان کو چاہیے کہ جب وہ رات اپنے گھر آئے تو ایک گھڑی کے لیے اپنے بستر پر بیٹھ جائے اور ذرا سوچے کہ صبح سے شام تک میں باہر تھا, اپنے کاموں میں تھا, اپنے کاروبار میں تھا, کئی لوگوں سے میری ملاقات ہوئی, میں نے کیا اچھا کیا ہے, کیا برا کیا ہے, کس کے ساتھ اچھا کیا ہے, کس کے ساتھ برا کیا ہے, میری تنہائی کیسی کٹی ہے, میری محفل میں کیا بات ہوئی, میں نے کس کا دل دکھایا ہے اور کس کا میں نے سدھار کیا ہے اور اس کے ساتھ اچھا معاملہ کیا ہے. ایک گھڑی بستر پر بیٹھ کر ہر انسان کو چاہیے, ہر مسلمان کو چاہیے کہ اس بارے میں سوچے اور یہ تہیا کر لیں کہ جتنے گناہ آج کے دن مجھ سے ہوئے ہیں انشاءاللہ ان سے اب میں توبہ کر رہا ہوں, کل مجھ سے کوئی برائی صادر نہیں. ہر ایک کو یہ نفس کا محاسبہ سونے سے پہلے اپنے بستر پر بیٹھ کر کرنا چاہیے. اس کے دو فائدے ضرور ہمیں ہوں گے. سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہوگا کہ اگر اسی رات آپ مر گئے تو آپ کی موت توبہ پر ہوگی, اگر دن بھی ملا تو آپ توبے کے ساتھ کہ نیک عمل کی نیت سے آپ کی صبح ہوگی اور اس کے ذریعے سے آپ کو خیر ملے گا. الغرض کہنے کا مقصد یہ ہے محترم سامعین, ہمیں چاہیے کہ اپنے نفس کی اصلاح کی سب سے پہلے فکر کرے, اپنے آپ کو ٹٹولے, اپنی خامیوں پر سب سے پہلے نظر کرے اور اپنے آپ کو سنوارنے کی, اپنی ذات کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں. یہی وہ چیز ہے کہ ہم خود ہر ایک یہ ذمہ داری لے لے کہ میں اپنی نفس کی اصلاح خود کروں گا, تو یہی فرد فرد جا کر ایک معاشرہ بنتا ہے, وہی معاشرہ محلے میں بدلتا ہے, وہی محلہ قوم میں بدلتی ہے, اور اس طرح سارا کا سارا سارے کے سارے قوم کی سدھار یہی ہمارے نفس سے ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے سر فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنے آپ کو اپنے نفس کو نہ بدل لے. تو لہذا قوم کی تبدیلی, قوم کی ترقی ساری کی ساری ہمارے نفس سے لگی ہوئی ہے. اگر ہم نے اپنے نفس کو سدھار لیا تو سمجھ جاؤ کہ معاشرہ سدھر گیا, محلہ سدھر گیا اور قوم بھی سدھر گئی. یہ چند باتیں نفس کی اصلاح کے تعلق سے جو ضروری تھی آپ کے سامنے آئی ہیں. اللہ رب العالمین سے میں دعا ہوں کہ اللہ تعالی ہم تمام کو سب سے پہلے اپنے نفس کی خبر لینے کی توفیق دے, اپنے نفس کی اصلاح کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالی ہم تمام کو ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے جو دنیا میں بھی ہمارے لیے کامیابی کا زینہ بنے اور آخرت میں بھی ہمارے لیے حساب آسان ہو جائے. امین سب آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ورفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواب کریم ملک غفور رحیم ورب حلیم.